بلوچستان کے ضلع کلات سے تعلق رکھنے والی بین الاقوامی شہرت یافتہ اور پاکستان وومن فٹ بال ٹیم کی سابقہ کپتان شہلیلہ بلوچ اب ہم میں نہیں رہی۔ 20 سالہ شہلیلہ بلوچ نے دنیا میں ہونے والے فٹ بال کے کئی مقابلوں میں پاکستان کی نمائندگی بھی کی۔ ان کے حادثے کی خبر نے کوئٹہ میں ان کے ساتھ کھیلنے والی کھلاڑیوں اور کوچ کو بھی غمزدہ کر دیا۔ بلوچستان کے ساتھ ساتھ پاکستان فٹ بال فیڈریشن کا بھی بہت بڑا لاس ہے یہ کہ اس کو ہم نے چھوٹے عمر سے، جب ان کی عمر 5 سال تھا ہم نے ان کو ٹریننگ شروع کیا، اور جب یہ 15-16 سال کی ہوئی تو پاکستان کی سپر سٹار بنی ہے۔ شہلیلہ بلوچ نہ صرف ایک بہترین فٹ بالر تھی بلکہ ان کا تعلق بلوچستان کے نامور سیاسی گھرانے سے ہے۔ ان کی والدہ روبینہ عرفان ایم پی اے رہنے کے بعد اب سینیٹر ہیں، جبکہ ان کے والد آغا عرفان سابق صوبائی وزیر رہ چکے ہیں۔ شہلیلہ بلوچ بلوچستان کی وہ بیٹی ہے جس نے اپنے کھیل کے ذریعے دنیا بھر میں صوبے کا ہی نہیں بلکہ ملک کا نام بھی روشن کیا۔ تدفین ان کے آبائی علاقے کلات میں کی جائے گی۔ کیمرامین فضل تواب کے ساتھ خلیل احمد، 92 نیوز، کوئٹہ۔